औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद मलिक और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेक ऑफ। पाकिस्तान टेक ऑफ के नाज़रीन, आज हम बात करेंगे तुर्की और अज़रबैजान, इसराइल और आर्मीनिया के हवाले से। नाज़रीन, इस वक्त तुर्की छा गया है और रूस ने हार मानी। इसी के साथ इसराइल का दिया हुआ असला भी किसी काम का नहीं रहा। आर्मीनिया शिकस्त पे शिकस्त खाता जा रहा है और इस तनाज़र में आज हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले नाज़रीन मैं आपको बताता चलूँ, रूस के हुकूमती तर्जमान अखबार ने एक आर्टिकल छापा है जिसमें वो कह रहा है तुर्की के ड्रोन्स का मुकाबला कर सकता है, और आगे वो सवालिया निशान डालता है और आगे जवाब देता है, और जवाब देते हुए कहता है कि नो। आर्टिकल में मज़ीद बताया गया तुर्की के ड्रोन्स इस कदर शानदार हैं, इस कदर बेहतरीन हैं कि इसराइल के ड्रोन्स भी उसका मुकाबला नहीं कर पा रहे। लिहाजा क्या इसराइल और रूस तुर्की का मुकाबला कर पाएंगे? तो इसका जवाब वो नो में देते हैं। नाज़रीन, इससे पहले पाकिस्तान टेक ऑफ बाखबर कर चुका है, बता चुका है, आगाह कर चुका है कि अज़रबैजान ने आर्मीनिया में रूस के S-300 डिफेंस मिसाइल सिस्टम, एयर डिफेंस सिस्टम को नकारा कर दिया है, तबाह कर दिया है। ड्रोन्स की मदद से हिट किया था, जिसकी वजह से S-300 मिसाइल सिस्टम भी नकारा हो गया। जबकि इससे पहले अज़रबैजान ने तुर्की का Su-25 त्यारा भी मार गिराया था, वो भी ड्रोन्स की मदद से मार गिराया था। एक तरफ रूस और तुर्की का दिफाई साजो सामान की वैल्यू कम हो गई है, उनका की ख़रीदारी में कमी वाक़या होना शुरू हो गई है और उसकी मार्केट वैल्यू गिरना शुरू हो गई है, उसकी अहमियत कम हो गई है। तो दूसरी तरफ तुर्की का ड्रोन्स की वैल्यू बढ़ती जा रही है और ज़्यादा ममालिक तुर्की के ड्रोन्स को ख़रीदने में दिलचस्पी ज़ाहिर कर रहे हैं। इससे पहले पाकिस्तान टेक ऑफ एक खदशा ज़ाहिर कर चुका था, आपको वीडियो बना के दे चुका था। आज वही खदशा रूस का हुकूमती तर्जमान अखबार ज़ाहिर कर रहा है, बता रहा है। नाज़रीन, यहाँ आपको एक ख़ास बात बताता चलूँ कि रूस, इसराइल और अरब ममालिक में, यहाँ तक कि तुर्की में भी, किसी अखबार में कोई हेडलाइन तो क्या एक लाइन भी नहीं लिख सकते, नहीं बोल सकते। तुर्की, इसराइल, रूस, अरब ममालिक, UAE, सऊदी अरेबिया, ये इन तमाम ममालिक में चाहे प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उसके ऊपर हुकूमत के ख़िलाफ़ ना तो आप हेडलाइन लगा सकते हैं, हेडलाइन तो दूर की बात, आप एक लाइन भी नहीं लिख सकते। और कहाँ ये बात कि इतना कंट्रोल मीडिया रूस के ख़िलाफ़ ही उसके अपने हुकूमती तर्जमान अखबार पूरा आर्टिकल लिख रहे हैं। खबर को रूस की सीधी सीधी शिकस्त, ओपनली शिकस्त समझी जा रही है। जहाँ रूस ने खुद शिकस्त तस्लीम कर ली है, वहाँ उन्होंने आर्मीनिया को भी खबरदार कर दिया है और इशारा दे दिया है कि बेहतर है हार मान लो, चुप कर जाओ, चुप करके बैठ जाओ, सरेंडर कर लो या फिर मुज़ाकरात कर लो। दूसरे लफ्ज़ों में रूस ने अपने हैंड्स अप कर लिए हैं। अज़रबैजान के अंदर रूसी और इसराइली साख्ता दिफाई साजो सामान की जिस तरह अज़रबैजान ने धज्जियाँ उड़ा कर रख दी हैं और आर्मीनिया को धूल चटा के रख दिया है, और आर्मीनिया का अरबों डॉलर का नुकसान हो चुका है। पिछले 26-27 दिनों में जो आर्मीनिया का नुकसान हुआ है अरबों डॉलर का, वो सिर्फ आर्मीनिया का नुकसान नहीं था, बल्कि इसमें रूस और इसराइल भी शामिल हो चुके हैं। अब डायरेक्टली जंग जो है रूस और इसराइल की तुर्की के साथ हो गई है। आर्मीनिया इसमें अब कहीं नज़र नहीं आ रहा। ये आर्मीनिया में इतना दिफाई साजो सामान का नुकसान हुआ है, तो वहाँ रूस और इसराइल की बर्तरी, घमंड, गरूर और उसकी असला साजी पर भी उंगलियाँ उठना शुरू हो गई हैं, और असले की दौड़ में रूस और इसराइल कहीं पीछे रह जाएंगे। यहाँ पर तुर्की के ड्रोन्स की डिमांड बढ़ती जा रही है और पूरी दुनिया में तुर्की के ड्रोन्स का चर्चा होने जा रहा है। तो दूसरी तरफ इसके तोड़ भी ढूंढा जा रहा होगा। जहाँ रूस के अखबार ने अपनी शिकस्त तस्लीम की है, हैंड्स अप किए हैं, तो वहाँ तुर्की ने भी एक नफसियाती हरबा इस्तेमाल किया है। चंद ममालिक में शामिल है तुर्की जो नफसियाती हरबे इस्तेमाल करता है। तो उसने अपने एक अखबार जो अरबी में छपता है, अरबी वर्जन है उसका, उसमें उसने एक खबर लगाई है, और वो खबर क्या है, रूस की मिलिट्री इस काबिल नहीं है कि वो तुर्की का मुकाबला कर सके।
جہاں ترکی نے یہ خبر لگا کر روس کو خبردار کیا ہے، وہیں پر اس نے الٹیمیٹم دیا ہے عرب ممالک کو، یو اے ای اور دوسرے عرب ممالک کو اور اسرائیل کو، جو آپس میں امن معاہدے کرنے جا رہے ہیں۔ اب یہاں پر ان امن معاہدوں کی کچھ کہانی سمجھ آتی ہے، کچھ سٹوری سمجھ آتی ہے، اس کا جو پردے کی جو کچھ پیچھے چل رہا ہے وہ یہاں پر اب کچھ سمجھ آنا شروع ہوا ہے۔ یہ بالکل سیدھی سیدھی عرب ممالک کو اور سعودی عربیہ اور یو اے ای کو دوسری طرح سے دھمکی ہے بالواسطہ طور پر۔ ناظرین، یہ جو عرب ممالک اسرائیل کے ساتھ امن معاہدے کرنے جا رہے ہیں یا کر رہے ہیں یا ہو چکے ہیں، تو ان امن معاہدوں کے پیچھے ایک خبر آ رہی تھی، عرب ممالک اسرائیل کے ساتھ مل کر ترکی کے اوپر حملہ آور ہونا چاہتے ہیں۔ ترکی نے اسرائیلی اسلحے کے پرخچے اڑا کر عرب ممالک کو خبردار کر دیا ہے کہ ان کا بھی یہی حال ہونے والا ہے اور اسرائیل ترکی کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکے گا، اور آپ بھی کھڑا ہونے کی جرأت نہ کریں۔ ناظرین، یہاں پر ایک اور سینیریو ڈیولپ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ قطر، جو امریکہ اور اسرائیل کے ڈرونز خریدنے میں دلچسپی رکھتا تھا اور ترجیحی بنیادوں پر خریدنا چاہتا تھا، اب اس قطر نے بھی امریکہ اور اسرائیل کا اسلحہ خریدنے سے انکاری کر دی ہے۔ اب وہ خریدنا نہیں چاہتا، بلکہ اب وہ ترکی کے ڈرونز خریدنا چاہ رہا ہے۔ یہاں پر ترکی قطر کی مدد سے اور قطر کی مدد کر کے اسرائیل اور عرب ممالک کو گھیرنے جا رہے ہیں۔ آج سے تقریباً 100 سال پہلے خلافت عثمانیہ ختم ہوئی تھی اور ترکی اور یورپ کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا تھا 100 سال کا، جس میں وہ اپنی افواج نہیں رکھ سکتا، اسلحہ نہیں بنا سکتا، وغیرہ وغیرہ۔ جو معاہدہ تھا اس کو 100 سال پورے ہونے میں 2023 میں وہ 100 سال پورے ہو جائیں گے اور 3 سال بعد وہ معاہدہ ترکی کے ساتھ ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد ترکی کو کھل کر کھیلنے کا موقع ملے گا۔ اس وقت بھی ترکی کھل کر کھیل رہا ہے اور حالات یکسر بدلنے جا رہے ہیں یا بدل جائیں گے۔ اس کا تجزیہ کہ حالات کس طرف جائیں گے، کیا تیسری جنگ عظیم سر پر کھڑی ہے، تجزیہ کرنا تھوڑا مشکل ہوگا، وقت سے پہلے کچھ پیشن گوئی نہیں کی جا سکتی۔ تاہم افغانستان میں شکست کے بعد امریکہ کا ستارہ ڈوب رہا ہے اور ایک شنید کی جا سکتی ہے، امید کی جا سکتی ہے کہ دنیا میں کچھ بڑی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں۔ دنیا کا نقشہ ایک دفعہ پھر نئے سرے سے بنایا جائے گا اور کچھ بڑی طاقتیں اس نقشے میں ابھر کر سامنے آئیں گی۔ ان بڑی طاقتوں میں چین انڈیا کے ساتھ لداخ میں برسر پیکار ہے اور پاکستان بھی اس کے ساتھ شامل ہے۔ نہ بھی ہوا تو ڈریگن ہو جائے گا، کیونکہ انڈیا اور پاکستان کا کھلم کھلا دشمن ہے اور چین اس کا بہترین ہمسایہ، نہ صرف دوست ملک ہے بلکہ اس کے ساتھ دفاعی معاملات بھی ہیں پاکستان کے۔ تو اگلے چند سالوں میں مجھے انڈیا دنیا کے نقشے پر نظر آتا نہیں دیکھ رہا۔ ایشیا میں ایک طرف چین سپر پاور بن کر امرج ہو کر اوپر آ رہا ہے، اور تو دوسری طرف جو ترکی ہے، جو آدھا یورپ میں ہے، وہاں پر ترکی نے اپنی داغ بٹھانی شروع کر دی ہے اور دنیا پر اپنی برتری تسلیم کرانے کے لیے ان کو مجبور کر رہا ہے، ان کو سوچنے پر مجبور کر رہا ہے۔ ایک طرف ایشیا میں چین امرج ہو کر اوپر آ رہا ہے، تو دوسری طرف ترکی نے یورپ میں وقتہ ڈالا ہوا ہے اور اپنی برتری تسلیم کرانے میں جٹا ہوا ہے۔ ترکی کسی حد تک آذربائیجان کی فتح میں مددگار ہے۔ اس نے آذربائیجان میں، دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ اپنی برتری تسلیم کرا لی ہے۔ ادھر لداخ میں چین نے 38,000 مربع کلومیٹر کا ایریا فتح کر کے اس کو واپس لے کر اور 1,000 مربع کلومیٹر دپسانگ میں سے انڈیا کو بے دخل کر کے خطرے کی گھنٹیاں یہاں بھی بج رہی ہیں اور ادھر یورپ میں بھی ترکی نے بجا رکھی ہیں۔ بجا طور پر کہا جا سکتا ہے کہ ہر عروج کو زوال اور ہر زوال کو عروج بخشنے والی ذات اللہ تعالیٰ ہی کی ہے۔ اس وقت دنیا کے مختلف ممالک آپس میں بلاک بنا رہے ہیں، 2-2 3-3 4-4 مل کر آپس میں بلاک بنا رہے ہیں۔ انڈیا اس وقت امریکہ کے جولی میں گرا ہوا ہے اور امریکہ، اسرائیل، انڈیا، جاپان، آسٹریلیا، انہوں نے ایک بلاک بنا رکھا ہے جس کو کواد کا نام دیا گیا ہے۔ تو دوسری طرف پاکستان، ترکی، چین، یہ ممالک بھی آپس میں ابھی تک انہوں نے کوئی باقاعدہ طور پر بلاک تو نہیں بنایا، لیکن امید کی جا رہی ہے کہ جلد ہی 2-2 3-3 ممالک آپس میں بلاک بنا کر لڑنے جا رہے ہیں۔ افغانستان پر آج سے 20 سال پہلے
امریکہ نے 40 ممالک کی مدد سے افغانستان پر حملہ آور ہوا تھا، اور جو یہ ممالک اس میں امریکہ کے ساتھ شامل تھے اس کو نیٹو کہا گیا تھا۔ نیٹو کو شکست کے بعد تمام ممالک الگ ہو گئے ہیں، ترکی بھی نیٹو میں شامل تھا، تو عملی طور پر نیٹو کا شرازہ بکھر چکا ہے، عملی طور پر نیٹو ناکام ہو چکی ہے اور ٹوٹ چکی ہے۔ تو اس وقت نئے اتحاد بنتے نظر آ رہے ہیں، اور یہ اتحاد دو دو تین تین چار چار ممالک کی صورت میں سامنے آئیں گے۔ کیا تیسری جنگ عظیم سر پر کھڑی ہے؟ انتظار کریں، جلدی اس کا بھی کوئی نتیجہ نکلنا سامنے آ جائے گا، جس طرح کہ عرب ممالک اور اسرائیل کا گٹھ جوڑ سامنے آیا ہے کہ وہ ترکی کو نیچے دکھانا چاہتے تھے، ترکی کے اوپر فوج کشی کرنا چاہتے تھے، ترکی نے قطر کو ساتھ ملا لیا ہے، اور اس وقت جو سینیریو بنتا نظر آ رہا ہے وہ کچھ اچھا نہیں ہے، جنگ سر پر کھڑی ہے۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان ٹیک آف۔